तरजनी कल माजर करता हूँ आपको। बख्त जब बेदार था कमबख्त आंखें सो गई, बख्त जब बेदार था कमबख्त आंखें सो गई, और सो गया जब बख्त तो बेदार आंखें हो गई। आए थे जिस काम को भूल गई वो बात, मालिक लेखा मांगेगा मखाली दोनों हाथ। इस दम दा की एतबार तेनू दम आया आया ना आया, इस तन दा की एतबार तेनू कम आया आया ना आया। जिहड़े तेरे बण बण बहिंदे ने दम निकलिया सब छड देंदे ने, जदों तेरा जनाजा उठावनगे हथ लाया लाया ना लाया। तेरा जंगल च डेरा लावनगे तेरे वल ना फेरा पावनगे, तेरे घर दे ऐश उड़ावनगे तू याद आया आया ना आया। इस दम दा की एतबार तेनू दम आया आया ना आया, इस तन दा की एतबार तेनू कम आया आया ना आया। मेरे अजीज दोस्तों, मेरी पर्दा नशीन माओ बहनों बेटियों, आज की इस मुख्तसर सी महफिल का मकसद और मुद्दा हम सबको पता चल गया कि ये एक ऐसी अल्लाह की बंदी की याद में सजाएगी जिनको ईसाले सवाब करने के लिए हम सब लोग बावजू हो गया है। तिलावत कुरान मजीद की, नाज शरीफ पढ़ी गई, तिलावत की गई, जिक्र किया गया, कुरान और हदीस को बयान किया जाएगा, दुरूद व सलाम पढ़ा जाएगा, और हर हर बंदा जो उस अल्लाह की बंदी से जिस तरह की निस्बत रखता था, उस तरह अपने दर्द और मोहब्बत और बिछोड़े के एहसास से उस बंदे ने आमाल इसलिए किए कि उस अल्लाह की नेक बंदी को ईसाले सवाब किया जा सके। हम सब के आने का मुद्दा भी यही है, लेकिन चूंकि आज के जमाने में चीज रस्मों की तरफ चली गई है, इबादतें भी, और लोग रस्मों को लेके फिरते हैं, चालीसवां हो, तीजा हो, जुमेरात हो, सालाना हो, उस बरे के मौके में भी एक माहौल बन गया कि बस दुआ के टाइम पे जाएंगे, और वहां जाएंगे क्या, वहां कोई मौलवी साहब होंगे, कोई नाथान लगा होगा, बस वो हमें खराब ही करेगा, वक्त जाया करेगा। मेरे अजीज दोस्तों, बेशक लोग आजकल बड़े मसरूफ हैं, इंतहाई मसरूफियत के जमाने में कभी तो हमने ये बात जाननी होगी, जिंदगी के किसी तो हिस्से में ये बात हमें समझनी होगी कि मौत आने से पहले मौत की तैयारी करना भी एक काम है। जिस तरह हम दुनिया के हर काम के लिए कोई ना कोई इंस्टीट्यूट लेते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, कोई रोजगार कमा लेंगे, कोई ऐसी हमारे पास डिग्री आ जाए, कोई टूल्स आ जाए जिससे हम नौकरी हासिल कर सकें, तो जो कब्र और हशर में जो बंदा जाता है उसके पास भी कोई सामान्य सफर हो, और वही सामान्य सफर उसके काम का होता है, वरना कायनात की हर चीज जो बना के ये रखता है दुनिया में सब इधर ही रह जाती है। औलाद कितनी नेक होती है, औलाद कितनी प्यारी होती है, औलाद के लिए माँ मर रही होती है। हजरत हकीम लुकमान अलैहि रहमत ने फरमाया कि जब खाने वाले पांच बंदे हों और रोटियां चार हों, उन पांचों में सिर्फ माँ होती है जो कहती है कि मुझे भूख नहीं है, बाकी सारे रोटियां खाने वाले होते हैं। इतनी प्यारी औलादे और इतनी प्यारी माँ के साथ जाने को तैयार नहीं होती। उस कब्र की अंधेरी कोठड़ी में बंदे ने अकेले मुंह देना होता है। तो अल्लाह रब्बे करीम ने कुरान मजीद में इसी बात को इस तरह बयान फरमाया, वल तंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, हर बंदा अपने कल के बारे में फिक्रमंद हो, उसने आगे क्या भेजा है, कब्र की जिंदगी के लिए क्या भेजा है, आखिरत की जिंदगी के लिए क्या भेजा है। हम यहाँ खूबसूरत हो लेंगे, हम कोई अच्छी जिंदगी गुजार लेंगे, प्यारा सा घर बना लेंगे, उसमें आसाइश की भरमार होगी, गर्म पानी का बंदोबस्त, ठंडे पानी का बंदोबस्त, और क्या से क्या कुछ हम करके बैठ जाएंगे। लेकिन खुश नसीब वही होगा जिसकी आखिरत समरी हो, जिसके पास सामान सफर हो, कोई पोटली हो, जो मुसाफिर का सामान कुल होता है, जो उसमें खैर की बात हो, जो उसमें खैर का कलमा कह दिया हो, कोई नेक सोबत में जाके बैठ गया हो, जिसने अल्लाह की रजा के लिए लोगों से मोहब्बत की हो, अल्लाह की रजा के लिए लोगों पे मेहरबानी की हो, अल्लाह की रजा के लिए लोगों को मुआफ किया हो, और अल्लाह की रजा के लिए अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत की हो। ये कैफियत हमारी यकीनन होनी चाहिए, लेकिन है नहीं। महफिल सही है, घर में खत्म कुरान पाक होता है, लोग आते हैं, उलमा इकराम भी आते हैं, अपना वो हक अदा करने की कोशिश करते हैं, वो एक अलग तफसील में हम क्या जाएं, हमारे पास तो टाइम ही बड़ा मुख्तसर है, जिंदगी का बड़ा एहसास गुजार चुके, हमें खुद भी नहीं पता कि हमने किया क्या है।
80 سال 70 سال 60 سال 50 سال ہماری زندگی کے حصے گزر گئے ہیں، ہم سے اگر کوئی یہ پوچھ لے کہ استنجا کیسے کیا جاتا تھا ہمیں نہیں پتا ہوگا، ہم سے کوئی یہ پوچھ لے کہ غسل کے فرائض کتنے ہیں، ترتیب کیا ہے اس کی، ہمیں پتا نہیں ہوگا، کہاں حقوق العباد، کہاں والدین کے حقوق، کہاں بیوی کے حقوق، کہاں بچوں کے حقوق، کہاں پڑوسی کے حقوق۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شوہر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کو دین سکھائے، پہلے تو شوہر خود دین سیکھے پھر اپنی بیوی کو دین سکھائے۔ تو یہ گیدرنگ جب بھی ہوتی ہے، اس طرح کا موقع جب بھی آتا ہے، جب بھی ہم اکٹھے ہوتے ہیں، خاندان کے لوگ، رشتوں کے لوگ، تعلق والے، عزیز رشتہ دار، تو عام طور پہ ہوتا کیا ہے کہ ہم مل کے بیٹھتے ہیں، ایک طرح تو سب سے ملاقاتیں ہو جاتی ہیں، دکھ درد کا پتہ چلتا ہے، بیماریوں اور صحت والوں کا پتہ چلتا ہے، خوشی اور غمی کا پتہ چلتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کبھی ہمیں موقع ملے، اللہ اور اس کے رسول کی دین کی چند باتیں ہمیں سمجھ آ جائیں اور سیکھنے کو مل جائیں، اور نعروں سے ہم بچ جائیں، شور شرابے سے ہم بچ جائیں، اور ٹیشن بازی سے ہم بچ جائیں، تو یہ سودا مہنگا نہیں ہے۔ ہم آ کے مل کے بیٹھے، ہمیں یہ تو پتا ہو کہ ہماری بھی زندگی آگے جانے والی ہے، وہ اندھیری کوٹنی کا بندوبست یہیں سے ہوگا، روشنی یہاں سے جائے گی، وہاں کی خیر اور برکت یہاں سے ہم لے کے جائیں گے، حضور کی نسبت کے صدقے یہاں سے لے کے جائیں گے۔ ابھی قاری صاحب ایک میاں صاحب کا شعر پڑھ رہے تھے، چادر والا، کہ چادر پھٹے لگے تو روپا، ایک عاشق نے بڑی عجیب بات چادر پہ بھی لکھی ہے، فرمایا چٹی چادر املا والی داغ نہ لانی جڑیاں، حشر دہاڑے متا آنکھیں ہائے اللہ کی بنے۔ کس قدر بندہ نیک ہے، آج تک میری 53 عمر ہو گئی ہے، 53 سال، مجھے ایک بندہ بھی ایسا نہیں ملا میرے سمیت جو یہ کہتا ہوں کہ میں بے وقوف ہوں، میں پاگل ہوں، میں نہ سمجھ ہوں، ہر بندہ عقل کے پہاڑ کو لے کے پھرتا ہے۔ لیکن اگر اس سے یہ پوچھا جائے کہ تو نے حشر کی کوئی تیاری کی، کوئی قبر کی تیاری کی، اپنے گناہوں کی جو عادت لیے پھرتا ہے اس سے توبہ کر لی ہو، تو نے کوئی ایسا کیا ہو کہ تو وضو میں رہنے کے اپنی ترتیب بنا لی ہو کہ میں زندگی میں وضو میں رہتا ہوں، میں درود پاک پڑھتا ہوں، آج کے بعد میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارک کو اپنا لوں گا، میں کبھی ننگے سر نہیں پھروں گا، میں لوگوں کو معاف کیا کروں گا، میں کسی پہ غصہ نہیں کروں گا، اگر کوئی مجھ سے تقاضا کرے معافی کا تو میں اس کو معاف بھی کر دیا کروں گا، میں لوگوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کروں گا۔ کبھی ہم نے ایسا کیا؟ ہم تو بوڑھے ہو گئے، بچے ہم سے دور بھاگتے ہیں، بچے، وہ بچے جو ہمارے اپنے بچے ہیں، وہ کہتے ہیں بابا غصہ کرتا ہے، بابا ڈانٹتا ہے، بابا تلخی سے بات کرتا ہے، اس سے بات کرنا ہی بیکار ہے۔ میرے عزیز دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہم سب نے سیکھنی بھی ہے، ان پہ عمل بھی کرنا ہے، اور عمل کر کے پھر ان کو بچانا بھی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے میرے پیارے صحابہ، تم نے کبھی مفلس اور غریب آدمی دیکھا ہے؟ عرض کیا کہ ہم تو مفلس اور غریب اسے سمجھتے ہیں جس کے پاس کھانے کو روٹی نہ ہو، پہننے کو کپڑا نہ ہو، رہنے کو مکان نہ ہو۔ فرمایا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ مخلص اور غریب کون ہوتا ہے، ارشاد صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ ارشاد فرمایا، فرمایا قیامت کے دن جو بندہ نیکیوں کا پہاڑ لے کے آئے گا اور جہنم کا ایندھن بنے گا وہ مخلص اور غریب آدمی ہے۔ عرض کیا کہ وہ نیکیوں اس کے کسی کام نہیں آئیں گی؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے میرے پیارے صحابہ، جب وہ نیکیوں کو دیکھے گا تو بڑا خوش ہوگا اور وہ اترائے گا کہ میں ابھی سیدھا جنت جانے والا ہوں، لیکن ساتھ ہی لوگ آ جائیں تقاضا کرنے والے، رب کریم اس نے میری چگلی کی تھی، اس نے میری غیبت کی تھی، اس نے مجھ پہ بہتان لگایا تھا، اس نے مجھ پہ غصہ کیا تھا، اس نے مجھے گالی دی تھی، اس نے مجھے دھکا دیا تھا، اس نے میرے بارے میں بری بات کہی گئی۔ اللہ پاک فرمائیں گے اے میرے پیارے فرشتو، آج تو نیکیوں کا لین دین ہوگا، جس بندے کی جتنی نیکیاں ہیں، جس بندے کی جتنا اس بندے کے اوپر حق ہے، اس کی نیکیوں اٹھا کے اس بندے کے حوالے کر دو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نیکیاں ختم ہو جائیں گی، ابھی لوگ کھڑے ہوں گے، فرشتے عرض کریں گے رب کریم ابھی تو لوگ موجود ہیں، نیکیاں ختم ہو گئی، پہاڑوں کے پہاڑ انہوں نے بانٹ دیے، تو پھر وہ اللہ پاک فرمائیں گے اے میرے پیارے فرشتوں، اب اس بندے کے جتنا جتنا حصہ لوگوں کے پاس ہے، اتنے حصے کے گناہ لے کے اس بندے کے سر پہ ڈال دو، اس طرح وہ بندہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ کس قدر کمزور ہیں ہم، کس قدر سادے ہیں ہم، اور کس قدر ہماری زندگی تیزی سے گزرتی چلی جا رہی ہے، ہم نے کبھی اس کا احساس ہی نہیں کیا۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین کی سمجھ کسی بندہ مومن کو ہو، اور اگر نہیں تو وہ سیکھے،
اور اگر سیکھ لیا تو پھر اس پہ عمل کریں۔ میری پیاری ماں، میری بہن، میری پیاری بیٹی، آپ سے بھی چند عرضیں ضرور کرنی ہیں، اس لیے کہ ہم لوگ مرد لوگ تو اکٹھے ہوتے ہیں مسجدوں میں، بڑے بڑے جلسوں میں تقریریں سنتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، دفتروں میں جاتے ہیں، لیکن ماں، بہن، بیٹی گھر میں ہوتی ہے، اسے بھی کچھ نہ کچھ پتا چلے کہ دین اسلام کس چیز کا نام ہے۔ کوئی یہ خیال نہ کرے اللہ کے ولی صرف مرد ہوتے ہیں، وہ اللہ کا بندہ مرد ہو یا عورت ہو، جو اللہ کا ذکر کر کے، اللہ کا خوف کر کے، موت کی یاد کر کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کر کے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزار کے اللہ کو راضی کر لے گا، وہ عورت ہو یا مرد ہو، وہ اللہ کا ولی بن جایا کرتا ہے، وہ اللہ کی ولیاں بن جایا کرتی ہے۔ میری پیاری ماں، میری بہن، میری پیاری بیٹی، حضرت رابعہ ادویہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اللہ کی ولیاں گزری ہیں، ایسی اللہ کی کامل بندی جن کو اللہ رب کریم نے بڑا مال و دولت عطا فرمایا۔ آپ نے اپنے نوکروں چاکروں کو یہ ڈیوٹی لگا رکھی تھی کہ صبح سویرے لنگر کو تیار کرتی تہجد کی نماز کے بعد، اور پھر لنگر لگا دیتی سرے عام، اور پھر جو بندہ آپ کے ہاتھ مبارک سے پکا ہوا لنگر کھا لیتا وہ بے نمازی ہوتا تو نمازی ہو جاتا، وہ بے ایمان ہوتا تو ایمان والا ہو جاتا، دین سے دور ہوتا تو وہ دین والا بن جاتا، اور اخلاق اس کے برے ہوتے تو اعلی اخلاق کا حامل ہو جاتا۔ تو میری پیاری ماں، میری بہن، میری پیاری بیٹی، ہمارے گھر میں جو ماں ہوتی ہے اس کا بڑا رتبہ، بڑا مقام، بڑا مرتبہ ہوتا ہے۔ اگر یہ گھر میں ایسا رواج بنا دے کہ وضو کے ساتھ کھانا پکے، درود پاک کے ساتھ کھانا پکے، پیار محبت کی بات ہو، بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم کا سلسلہ ہو، تو آپ کے بچے نیک، آپ کا شوہر نیک، آپ کے رشتہ دار نیک، آپ کے پڑوسی نیک، آپ کے گھر سے وضو والا کھانا آپ کے بچے کھائیں تو نیک ہوں، آپ کے رشتہ دار کھائیں تو نیک ہوں، آپ کے مہمان کھائیں تو نیک ہوں۔ میرے عزیز، میرے دوست، میرے عزیز، میرے بزرگ، ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے، ہم بھی تو کچھ دین کو سیکھیں، لیکن ہم دین کو کیا سیکھتے ہیں؟ ہم نے تو ایسی جگہ وقت ضائع کرنا ہوتا ہے جو ہم نے نہ یاد رکھنی ہوتی ہے نہ اس پہ ہم نے عمل کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ ہماری عرضیں چند، ایک وقت بڑا تھوڑا ہو گیا ہے، اور عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ جب تک کھانا نہیں پکتا تب تک آپ نعتیں سنا لیں، آپ تقریر سنا لیں، آپ کوئی اور بات کر لیں، آپ بیٹھ کے گپے لگا لیں، تو جب کھانا پک گیا تھا پھر سب کی جلدی ہوتی ہے، لیکن آتے ہم لیٹ ہیں۔ اگر آپ 10 بجے تشریف لاتے تو ہم ذرا اچھی بات کر لیتے، ڈیٹیل میں بات کر لیتے، تھوڑا بہتر انداز میں ہم ایک دوسرے کو سمجھ لیتے، اور ہمیں بھی شوق ہوتا کہ چلو لوگ اللہ کے ذکر کے لیے آئے ہیں تو کوئی بات اچھے طریقے سے کر لیتے ہیں۔ اب چونکہ وقت کم ہے تو بات بھی مختصر کریں گے تاکہ تھوڑی بات یاد رہ جائے، سمجھ آ جائے، اور عمل کی بھی توفیق نصیب ہو جائے۔ اگر یہ کام ہو گیا تو ہمارا آنا بھی قبول ہو جائے گا، ہمارا بیٹھنا بھی قبول ہو جائے گا، ہمارا بولنا بھی قبول ہو جائے گا، آپ کا سننا بھی قبول ہوگا، اور یہ قبول ہو چکا ہے۔ جیسے علامہ صاحب نے ابھی حدیث مبارکہ بیان فرمائی ہے کہ جب اللہ کے بندے جو مختلف زبانوں سے جن کا تعلق ہو، مختلف قبیلوں سے جن کا تعلق ہو، اور مختلف خاندانوں سے جو تعلق رکھنے والے ہوں، اور مختلف زبانیں بولنے والے ہوں، وہ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں اور اللہ کے ذکر کے لیے جمع ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے میرے پیارے فرشتوں، تم گواہ ہو جاؤ، میں نے سب کی بخشش کر دی ہے۔ سبحان اللہ، ہمارے آنے کا یہ مقصد ہے، اور اگر یہ محفل اللہ کی دربار میں قبول ہو جائے ہمارے اخلاص کے ساتھ، تو جو ہماری بہن اس دنیا کو چھوڑ کے روانہ ہو گئی ہیں، اللہ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے گا۔ اور جن بچوں اور شوہر نے یہ کوشش کی ان کے لیے خوشخبری کیا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اللہ اور اس کے رسول کے بعد اپنے شوہر کو راضی کر کے آئے گی اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دے گا۔ فرمایا میں جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھولوں گا جس میں سے وہ چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ یہ تیری مقام، یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ شان، یہ رتبہ، میری پیاری ماں، میری بہن، میری پیاری بیٹی، شوہر کی اطاعت کرنے والی عورت کے لیے اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب میری بندی اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے بعد اپنے شوہر کو راضی کر کے آئے گی تو میں جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہوں جس میں سوچا ہے جنت میں داخل ہو جائے۔ تو عزیز دوستو، وقت بڑا ہی مختصر ہے، لیکن ہم اس مختصر وقت میں کچھ ایسا کریں کہ ہمیں تھوڑا سمجھ آ جائے کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ والدین ہم سب ہیں، بچے بھی ہمارے ہیں، اور ہمیں سب باتیں پتہ ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، لیکن چند باتیں ایسی ہیں جو ہمیں پتہ ضرور ہیں لیکن ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ جھوٹ بولنا مسئلے کو گناہ ہے، یہ چوری کرنا مسئلہ،
گناہ ہے یہ چگلی غیبت بہتان دوسروں کو حقیر جاننا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان کے لیے جہنمی ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ وہ دوسرے کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہو, اپنے سے حقیر جانتا ہو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب بندہ مومن کی عمر 40 سال ہو جائے اس کی نیکیاں گناہوں سے کم ہوں تو اس کو جہنم میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. ہمیں تو پرواہ کوئی نہیں, ہم تو بوڑھے ہو گئے ہیں لیکن ہم نے کام وہ نہیں چھوڑے جو ہمارے بچپن والے تھے, جو جوانی والے تھے, جو سادگی والے تھے, جب ہمیں پتا بھی نہیں تھا تب جو ہم نے کام پکڑے تھے وہ عادتیں ایسی پکی ہوگی کہ ہم ویسے ہی کرتے چلے جا رہے ہیں. اب آگے ہم دیکھیں قبر کا معاملہ ہے, حشر کا معاملہ ہے, کہیں سستی نہ ہو جائے, مکھی والے ہاتھ نہ ہمارا مقدر نہ بن جائیں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بچوں کو 3 چیزیں ضرور سکھا کے جانا, فرمایا اپنے بچوں کو 3 چیزیں ضرور سکھا کے جانا. سب سے پہلے فرمایا میری محبت اپنے بچوں کو سکھا کے جانا. کس کی محبت؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سکھانے کا مطلب کیا ہے کہ ہر ایک کے حقوق ہوتے ہیں اور اسی طرح امتی کے بھی کچھ فرائض ہیں جو اپنے نبی کے حق کو ادا کرے گا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حقوق ہیں, حقوق اور مصطفیٰ کو ادا کرنے کے لیے ہماری یہ ڈیوٹی ہے. اور امتی کا سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ اللہ کے پیارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ٹوٹ کے محبت کریں. حضرت عمر فاروق صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کی آقا میں آپ سے اس قدر محبت کرتا ہوں, اس قدر پیار کرتا ہوں, اپنی جان کے علاوہ میں ہر چیز آپ پہ نچھاور کرتا ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عمر جب تک تو اپنی جان سے بھی بڑھ کے مجھ سے محبت نہیں کرے گا تو ایمان میں کامل نہیں ہوگا. تو اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے آقا میں اپنی جان سے بھی بڑھ کے آپ سے پیار کرتا ہوں, تو فرمایا اب آپ کا ایمان مکمل ہوگا. تو امتی کا ایمان کب مکمل ہوگا؟ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹوٹ کے محبت کرے گا. اور فرمایا اپنے بچوں کو میری محبت سکھا کے جانا. اس پہ اور بھی بات ہو سکتی ہے, کبھی دوبارہ موقع ملا تو اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن اگلی بات فرمایا اپنے بچوں کو میری اہل بیت کی محبت بھی سکھا کے جانا. اہل بیت سے پیار, حضور کی آل سے پیار, حضور کے گھر والوں سے پیار. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بچوں کو ضرور سکھا کے جانا. پہلے زمانے میں یہ جو پرانے بابے بوڑھے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے علم میں ہوگا, یقیناً دیکھا ہوگا, ہم نے بھی دیکھا, ہر گاؤں دیہات میں ایک گھر سیدوں کا ہوتا تھا. سیدوں کا گھر اپنے ہر گاؤں میں لوگ بسایا کرتے تھے, ان کا سارا نان نفقہ گاؤں کے لوگوں کے ذمہ ہوتا تھا. اور وہ سیدوں کا گھر اس لیے بسایا کرتے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کا گھر وہاں پہ ہوگا تو آل رسول کے صدقے اس گاؤں میں اللہ کی رحمتوں کی بارانی ہوگی, نقصانات نہیں ہوں گے, بیماریاں نہیں ہوں گی, تکلیفیں نہیں ہوں گی, لوگ لڑائی جھگڑے آپس میں نہیں کریں گے. تو اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل سے محبت کرنا یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے, اور ہم اپنے بچوں کو سکھائیں یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. تیسری بات فرمایا کہ قرآن کی محبت اپنے بچوں کو ضرور سکھا کے جانا. اور قرآن پاک وہ تعلیم ہے جو اللہ کی پاک ذات نے اپنے پیارے نبی پہ اپنا کلام اتارا, اور اس میں جتنی باتیں بیان کی گئی ہیں وہ سب امتی کے لیے ہیں کہ وہ امتی اس کو پڑھے, اس کو سمجھے, اس پہ عمل کرے, اور موت آنے سے پہلے اپنی آخرت کی فکر کر کے دنیا سے روانہ ہو جائے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں 3 لوگوں کو جنت کی بشارت دیتا ہوں. سب سے پہلے فرمایا اس شخص کے لیے میرے پاس جنت کی بشارت ہے. اب بشارت جنت کی ہے اور جنت اللہ نے بنائی ہے, اور جنت کا مالک کون ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جنتی نوجوانوں کے سردار حسنین کے لیے میں ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنتی لوگوں کے نوجوانوں کے جو سردار ہیں حضرت امام حسن اور حسین ہیں, اور جنتی عورتوں کے سردار حضرت بی بی پاک خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے. گویا کہ آل رسول کا جو گھرانہ ہے یہ جنت کا مالک ہے. آل رسول سے جو محبت کرے گا وہ جنت کا حقدار ہوگا. تو فرمایا جو قرآن پاک میں جو کچھ بیان ہوا وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق حسنہ ہے. اخلاق حسنہ کے بارے میں حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اما جی آپ بتائیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کیسے تھے؟ تو فرمایا تو نے قرآن نہیں پڑھا, جو کچھ قرآن میں لکھا ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق ہے. تو
اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تین لوگوں کے لیے جنت میں محل کی ضمانت دیتا ہوں۔ سب سے پہلے اس شخص کے لیے جو حق پہ ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے۔ ہم خاندانوں میں لڑائیاں کرتے ہیں، بات کچھ نہیں ہوتی، ذرا ذرا سی بات پہ لڑائی جائے، ہماری بیویاں، ہماری بہنیں، ہماری مائیں، ہماری بیٹیاں، کوئی بات ہوگی، بات میں بھی ہو تو تب بھی بات قائم ہو گئی، بندہ ساری زندگی بس الجھتے ہی رہتا ہے، الجھ نہیں رہتا ہے، یہی ثابت کرتا رہتا ہے کہ میں گناہگار نہیں ہوں، میرے پاس یہ مسئلہ ہے، میرے پاس وہ مسئلہ ہے، میں اس وجہ سے ناراض ہوں۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو حق پہ ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے اس کے لیے میں جنت کے نچلے درجے میں محل کی ضمانت دیتا ہوں۔ اور پھر فرمایا دوسرا وہ شخص جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ ہم تو جھوٹ بولتے ہیں، جب پکڑے جاتے کہتے ہیں میں تو مذاق کر رہا تھا، گناہ ہے یہ، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ گناہ ہے، یہ گناہ ہے کہ ہم مذاق میں بھی جھوٹ بولیں۔ فرمایا جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے میں اس کے لیے جنت کے بیچوں بیچ محل کی ضمانت دیتا ہوں، اور فرمایا جس کے اخلاق اعلیٰ ہو جائیں میں اس کے لیے جنت کے اعلیٰ درجے میں محل کی ضمانت دیتا ہوں۔ تو میرے عزیز دوستو، اللہ رب کریم کا یہ احسان عظیم ہوا کہ ہمارے ساتھ اللہ کا بہت بڑا کرم یہ ہوا کہ ہم مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے۔ جب ہم پیدا ہوئے ہمارے کان میں اذان پڑھ دی گئی، اور وہ اذان اس لیے پڑھ دی گئی کہ مسلمانوں کا بچہ پیدا ہوا ہے۔ اگر ہم کسی اور مذہب کے ماننے والے ہوتے، ہندو جیسے سرحد پار دیکھنے بندے کو جلا کے پھینک دیتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا مڑ کے نہیں ہوتا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں آمد نے انسان کو کس قدر عظمتیں اور شانیں عطا فرمائی ہیں۔ جب یہ پیدا ہوتا ہے اس کے کان میں اذان پڑھ دی جاتی ہے، یہ اللہ کا بندہ، اس کا حقیقہ کیا جاتا ہے، یہ اللہ کا بندہ ہے، اس کے اوپر دین اسلام کے احکامات نازل ہوتے ہیں، اس کو قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے، اس کو آداب اور اخلاق اسلامی سکھائے جاتے ہیں، اور یہ دنیا کی زندگی گزارتا ہے، ساتھ اس کی تعلیم کیا ہے کہ قرآن کے مطابق زندگی گزارے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے وہی ڈیوٹی پکڑ لیا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم نمازیں پڑھیں، ہم ذکر کریں، ہم زکاتیں دیں، ہم کوئی مسجدوں کی طرف جائیں، ہم تو دنیا کے عام سے لوگ ہیں، ہم کوئی مولوی تھوڑی ہیں، ہم کوئی سید تھوڑی ہیں۔ ہر بندہ مومن جس نے کلمہ شہادت پڑھ لیا ہے، اسلام میں داخل ہو گیا ہے، وہ اللہ کے رسول کا غلام ہے، ہر اس بات کے لیے وہ مکلف ہے، اس سے پوچھا جائے گا جو اس کے لیے احکامات ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ دے کہ یہ میرا امتی نہیں ہے، یار اب تیرے حبیب کی شباہت لے کے آئے ہیں، حقیقت اس کو تو کر دے، ہم صورت لے کے آئے ہیں، تو بندہ حلیہ بنا لے، کم از کم کچھ ایسا سلسلہ بن جائے۔ تو اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اس انسان کو کتنی شانیں نصیب ہوئی ہیں، اور جب یہ مر جاتا ہے، جب یہ مر جاتا ہے تو تب بھی اس کی عزت اور شان اور مقام اور مرتبہ، اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کو چار آدمی اٹھا کے لے کے جاؤ بڑے ادب و احترام کے ساتھ، اس کو نلاؤ دھلاؤ، اس کو پاک کرو، اس کو خوشبو لگاؤ، اس کو لباس پہناؤ، فرمایا اپنے مردوں کو سفید کپڑے پہنا کے دفنایا کرو، اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کر دیتا ہے۔ سفید لباس میں اس کی بخشش ہوتی ہے، سفید کفن اسی لیے پہنایا جاتا ہے۔ فرمایا اس کی میت کو آہستہ لے کے جلو، اس کو تکلیف نہ ہو، وہ وی آئی پی بندہ ہے، وہ اس دن مہمان خصوصی ہے وہ، اور جب اس کو لے کے جاتے ہیں تو اگر امام کعبہ بھی اس کا جنازہ پڑھانے والا ہوگا تو وہ بھی اس کے پیچھے ہی کھڑا ہوگا، اتنی اس کی عظمت اور شان ہے۔ ایسا نہیں کہ بکری کا بچہ، کوئی جانور کا بچہ مر گیا اس کو گلی میں پھینک دو، نالے میں پھینک دو، یا کوئی غیر مسلم ہے جو جلا کے اس کو راکھ کر کے ادھر ادھر نالوں میں دریاؤں میں بہا دیتے ہیں۔ اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس انسان کو کس قدر عظمتیں اور شانیں نصیب فرمائی ہیں، اس بات ہی بندہ اللہ کا شکر ادا کرے تو یہی کام ہے۔ لیکن ہم کب شکر ادا کرتے ہیں، ہمیں تو احساس ہی نہیں ہے۔ جس دن یہ احساس پیدا ہو گیا، وہ احساس کب پیدا ہوگا؟ آپ اور ہم، میری پیاری ماں، میری بہن، میری پیاری بیٹی، میرے عزیز، میرے دوست، میرے بزرگ، جب بھی ہمیں کبھی فرصت ملے زندگی میں چند گھڑیاں بیٹھ کے تنہائی میں، ہم سوچیں کہ ہم نے جو کرنے تھے کام وہ کیے یا نہیں کیے، جو کام نہیں کرنے تھے وہ ہم نے چھوڑے ہیں یا نہیں چھوڑے، اور جس دن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ فلاں فلاں کام جو میں نے کیے وہ تو کرنے والے نہیں تھے، ہم اس کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور جو جو کام ہم نے نہیں کیے جو کرنے تھے وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، بس پھر آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں سنتوں کی بہاریں آ جائیں گی، آپ کی زندگی میں دین اسلام کی بہاریں آ جائیں گی، اور کبھی اس اللہ کے بندے کے بارے میں آپ کو وہ حریص بناؤں کہ اپنے گھر والوں کو سلام کرنا بھی کیسا عجیب و غریب عمل ہے۔ ایک صحابی رسول اللہ عرض کی آقا میرے گھر میں بڑی تنگ دستی ہے،
بڑے مسائل ہیں میرے گھر میں، لوگ بھوکے پیاسے ہوتے ہیں، کبھی تنگ دستی ہوتی ہے، کئی دفعہ کھانا ہی نہیں پکتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، جب تو گھر جایا تھا تو اپنے گھر والوں کو سلام کیا تھا؟ ایک دوست میرے پاس آیا، ہمارے بزرگوں کا یہ طریقہ ہے کہ کوئی بندہ بیمار ہو، کسی طرح کی بیماری ہو، روحانی ہو، جسمانی ہو، تو ہم کوشش کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے نام کی برکت سے اس کا فی سبیل اللہ علاج ہو جائے۔ تو اس کی تنگ دستی کا مسئلہ تھا، تو میں نے کہا بھائی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جو ابھی میں سنانے لگا ہوں، آپ یہ حدیث مبارک پہ عمل کریں تو گھر جاتے ہی نا گھر والوں کو سلام کیا کریں۔ اس نے اگلی بات نہیں سنی، وہ ایک دم غصے میں آ گیا، کہنے لگا میں اس کو سلام کروں، وہ تو مجھ سے چھوٹی ہے، میں کیسے سلام کروں، میں کس طرح سلام کروں؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابی رسول سے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، جب تو گھر جایا تھا تو گھر والوں کو سلام کیا کر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور ساتھ ہی سورہ اخلاص پڑھا کر، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ فرمایا جب تو ایسا کرے گا اللہ تیرے گھر میں رزق کی فراوانی عطا فرما دے گا، صرف تیرے گھر میں نہیں، تیرے اس عمل کی وجہ سے تیرا پڑوسی بھی مالا مال ہو جائے گا۔ وہ صحابی نے عرض کی، آقا میں ایسے ہی کروں گا، میں آئندہ یہی کام کیا کروں گا۔ تو جب وہ صحابی جانے لگے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، جاتے جاتے ایک بات اور بھی سنتے جاؤ۔ عرض کی، آقا ارشاد فرمائے۔ فرمایا کبھی ایسا ہوگا کہ جب تو گھر آئے گا تیرے گھر میں کوئی ہے ہی نہیں بندہ، تو پھر تو کیا کرے گا؟ گھر کا تالا کھول کے داخل ہوگا، کس کو سلام کرے گا؟ عرض کی، آقا جواب ارشاد فرمائے۔ تو فرمایا پھر تو مجھ پہ سلام پڑھنا، الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، اور پھر سورہ اخلاص پڑھنا، جب تم ایسا کرو گے تو تمہاری بھی رزق کی تنگی دور ہوگی، تمہارا پڑوسی بھی مالا مال ہو جائے گا۔ اب حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمتہ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس حدیث مبارک کا جو اگلا حصہ ہے کہ آقا فرماتے ہیں جب تو اپنے گھر کو تالا کھول کے اندر داخل ہوگا اور پھر تو سلام بھیجے گا مجھ پہ، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغ یا رسول اللہ۔ تو فرمایا تعلیم تو پہلے سے آئی ہوئی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں، ہم داخل ہوں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات کے اوپر صلاۃ و سلام پیش کریں۔ فرمایا آقا ہر عاشق کے گھر فیض مانگنے تشریف لاتے ہیں، لیکن ہم تیار تو ہوں، ہمارے پاس جھولی نہیں ہے، جھولی ہے تو چھیدوں والی ہے، ہم ننگے سر پھرتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ننگے سر پھرنے والے پہ شیطان مسلط ہو جاتا ہے، پھر ہمارے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں، پھر ہم بیمار ہو جاتے ہیں، پھر ہمارے سو طرح کی پریشانیاں، پھر ہم بابے ڈھونڈتے پھرتے ہیں، بابوں سے علاج کراتے پھرتے ہیں، کوئی تعویذ دے دو، کوئی فلانا دے دو، یہ کر دو، اور جب اسے کہو کہ بھائی تعویذ بھی دے دیں گے، علاج بھی ہو جائے گا، ننگے سر تو پھرنا بند کر دو۔ کسی نے آپ کو کوئی اوارڈ دیا کہ اتنے عرصے سے آپ ننگے سر پھر رہے ہو؟ آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنا لو گے، اللہ تمہیں عزت کی نگاہ سے دیکھے گا۔ اور یاد رکھیں، عزتوں کا مالک صرف اللہ ہے، عزتوں کا مالک صرف اللہ ہے۔ جس بندہ مومن کو اللہ عزتوں سے نوازنا چاہے، دنیا کی کوئی طاقت اس کی عزت کو کم نہیں کر سکتی، اور جس بندہ مومن کو اللہ تعالیٰ عزت نہ دینا چاہے، ساری دنیا مل کے بھی اس کو عزت نہیں دے سکتی۔ تو ہمیں عزت تو اللہ سے ملنی ہے، اللہ کے رسول کے طریقے میں عزت ہے، اللہ کے رسول کے دین میں عزت ہے، اور جب ہم ایسا کریں گے تو آپ اور ہم سب دیکھیں گے ہمارے گھر بہاروں والے ہوں گے، سنت رسول والے ہوں گے، پیار اور محبت والے ہوں گے، ہمارے بچے اس لیے ہماری بات نہیں سنتے کہ ہم اللہ کی بات نہیں سنتے۔ ایک دوست میرے پاس آیا، وہ مجھے کہنے لگا کہ میرے گھر میں مسائل ہیں، کچھ جنات کا مسئلہ ہے۔ تو میں نے کہا اچھا یہ علاج لے لو، تھوڑا سا علاج کرو، اللہ کرم کرے گا ٹھیک ہو جائے گا۔ دو چار دن بعد دوبارہ آیا، کہنے لگا آپ ایک ہی دن اس کو سمجھا دیں، اب ذرا بات سمجھنے والی ہے، ایک ہی دن ان جنوں کو آپ سمجھا دیں گے کسی طریقے سے دوبارہ میرے گھر میں نہ آئے۔ تو میں نے کہا آپ کو اتنے پروگرام آپ نے اٹینڈ کیے، ہم نے کہا آپ ننگے سر نہ پھرا کریں، ہم نماز کے لیے کہتے ہیں بھائی نماز پڑھا کرو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز جان بوجھ کے چھوڑنے والا گویا اس نے کفر کیا۔ جس نے کفر کیا ہوگا شادی کرے گا تو اس کا نکاح ہوتا ہے، جس نے کفر کیا ہوگا مرے گا تو جنازہ ہوگا۔ جب یہ باتیں ہم سناتے ہیں تو تم سنتے ہی نہیں ہو، جنوں کو تو ہم بتا دیں ایک ہی دفعہ کہ وہ نہ آئے، اور تمہیں ہزار دفعہ بتائیں تو پھر بھی عمل نہ کرو۔ ہمیں سب پتا ہے، ہمیں قرآن و حدیث سب آتا ہے، ہمیں فلسفہ ایسا آتا ہے، ہم شیطان کو منہ چوک کرا کے بٹھا دیں، لیکن ہم نے عمل نہیں کرنا۔ اور جس نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لی، جس نے اپنی عادتیں ٹھیک کر لی، جس نے اپنی ڈگر ٹھیک کر لی، جس نے اپنا طریقہ اچھا کر لیا، وہ اللہ کی دربار میں سرخرو ہوگا اور دنیا میں بھی عزتوں والا ہوگا۔ ہم کوشش تو کریں، اور دنیا میں ہماری زندگیاں بچی کتنی ہیں؟ ہر روز ایک دن کم ہو رہا ہے، ہر روز ایک دن کم ہو رہا ہے، ہم جھگڑتے پھرتے ہیں کس بات پہ؟ پچھلے دنوں ایک مسئلہ آ گیا، وہ جھگڑنا کیا ہے کہ جناب
آپ مجھے میسج آ رہا ہے کہ آپ بتائیں یہ لوگ کہتے ہیں نیا سال مبارک ہو اس کا جواب دینا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ تو میں نے پوچھا بھی آپ نے نماز بھی پڑھی ہے کہ نہیں آج فجر کی؟ کہتے ہیں بس میں اٹھے ہی لیٹ تھا۔ او بھائی جو کرنے والا کام ہے وہ تو تم نے کیا ہی نہیں، تم دوسروں کے مسئلے لے کے بیٹھے ہو۔ بزرگان دین نے یہ فرمایا کہ اگر کوئی آپ کو کہتا ہے نیا سال مبارک ہو اور اگر آپ نے کہہ بھی دیا آپ کو بھی مبارک ہو تو کوئی گناہ کا کام نہیں ہے، کوئی برائی کام نہیں ہے، غیر شرعی بات اس میں کوئی نہیں ہے۔ لیکن آپ اور ہم سب یہ جانیں کہ جو کام ہم نے کرنے تھے وہ کیے ہیں یا نہیں کیے، اور اگر نہیں کیے تو کب کریں گے؟ تو آج کر لیں، کسی طریقے سے یہ زندگی آسان ہو جائے تو ہمارے ماں باپ، ہماری بہنیں بھائی، ہماری عزتیں ان سے وابستہ ہیں، ہمارے رشتہ داروں سے ہماری عزتیں وابستہ ہیں۔ ہم کوشش کر کے ان رشتوں کو جوڑیں، رشتوں کی محبتیں، رشتوں کے تقاضے، رشتوں کے حقوق، یہ سب ہمیں پتا ہے، اگر نہیں پتا تو سیکھیں اور پھر ان پہ عمل کریں۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ اور ہم سب اپنی ضرورتوں کے حساب سے اپنے فرائض کو سمجھیں گے اور اس پہ عمل کرنا شروع کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا کوئی رشتہ دار ناراض نہیں ہوگا۔ آپ لوگوں سے محبت کیوں نہیں کر سکتے؟ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ دوسروں پہ مہربانی کرتا ہے گویا اس نے صدقہ کیا۔ ہمارے گھروں میں ایک زمانہ تھا جب لوگ جمعرات کے دن کھانا رکھ کے، پانی رکھ کے، دودھ رکھ کے، پھل رکھ کے، ہماری نانیاں دادیاں بیٹھ کے دعائیں کرتی تھی اور دعائیں فاتحہ پڑھتی تھی اور فاتحہ پڑھنے کے بعد ایصال ثواب کرتی تھی۔ یہ کانسیپٹ کب کا ہے؟ کہ جب غربت کا زمانہ تھا اور لوگ اپنے سامنے یہ کھانا رکھ کے اس کو ایصال ثواب کرتے تھے اپنے مردوں کو جو گھروں سے روانہ ہو گئے، دادیاں نانیاں اور گھر کے بڑے چھوٹے جو بھی، ان کو ایصال ثواب کرتے تھے۔ پھر وہ کھانا حکم یہ تھا کہ اس کو صدقہ کر دیا جائے، اور پھر وہ حدیث مبارکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، اس کا ازالہ کیسے ہوگا؟ تو فرمایا آپ کچھ صدقہ کر دو۔ عرض کیا کہ میرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں ہے، میں کیا صدقہ کروں؟ تو فرمایا پھر بیٹھ جاؤ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک کھجوروں کا ٹوکرا آ گیا ہدیہ۔ تو فرمایا اے میرے پیارے صحابی، یہ کھجوروں کا ٹوکریا مجھے ہدیہ آیا ہے، میں تجھے دیتا ہوں، اب تو اس کا مالک ہے، تو اپنی طرف سے صدقہ کر دے اور لوگوں میں بانٹ دے۔ عرض کیا آقا میں صدقہ کروں گا تو میرے تو گھر والے بھوکے بیٹھے ہیں، وہ کیا کھائیں گے؟ فرمایا تو گھر لے جا، گھر والوں کو کھلا دے، یہی صدقہ ہے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب آپ اہل و عیال کے لیے خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے اچھا کھانے کا بندوبست کرتے ہیں اور ہر نیا پھل گھر لے کے آتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے۔ تو فرمایا جب یہ دادیاں نانیاں ہمارے کھانے پہ دعا کر کے بانٹتی نہیں تھی، غربت کا زمانہ تھا، گھر میں بچوں پہ خرچ ہو جاتا تھا، تو فرمایا یہ بھی صدقہ ہے۔ تو مقصد کیا تھا کہ ایک نسل سے دوسری نسل کو ایک وراثت ٹرانسفر ہوتی تھی کہ ہم اپنے مردوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرنے والے ہیں۔ آج بھی یہی وراثت ہے کہ کسی کو پتا ہے کہ مرنے والوں کے لیے دعائیں ہونی چاہیے، اور جب تک ہم یہ دعائیں کرتے رہیں گے ہمارے بچے بھی سیکھتے رہیں گے۔ جب ہم دعائیں کرنا چھوڑ دیں گے، آج کل تو مولوی صاحب یہ بھی کہتے ہیں دعا ثابت نہیں ہے، فلاں کام ثابت نہیں ہے، دمکان کام ثابت نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں یہ سب دھوکہ ہے۔ ایک میرے دوست ہیں بڑے اچھے، میرے دفتر میں ابھی بھی نوکری کرتے ہیں، انہوں نے اسی طرح مجھ سے بات کی کہ یہ جو دعا وغیرہ ہوتی ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ میں نے کہا ہم دونوں دوست ہیں، میں مختصر کر رہا ہوں، لمبی بات تھی، چونکہ ٹائم نہیں ہے تو میں آپ کو مقصد کی بات تک لے کے آتا ہوں۔ تو میں نے ان سے کہا بھی ہم دونوں دوست ہیں، ہم ایک معاہدہ کر لیتے ہیں، معاہدہ یہ ہے کہ اگر میں آپ سے پہلے مر جاؤں تو میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ آپ میرے لیے اسی طرح سورہ فاتحہ پڑھنا، پھر تین بار سورہ اخلاص پڑھنا، اور اس کا ثواب میری روح کو بخشنا تو اللہ مجھے بخش دے گا، میرا یہ ایمان اور عقیدہ ہے۔ تو آپ بتا دو جب آپ اگر مجھ سے پہلے چلے گئے تو میں آپ کے لیے کیا کروں؟ ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، تیسرے دن میں نے پھر پوچھ لیا تو مسکرا کے کہنے لگے تسی بھی فاتحہ ہی پڑھ لینا۔ تو بھائی خدا کے بندے جب دوسرا پڑھ رہا ہے تو اسی کو قبول کر لو، آپ نے کوئی الگ سے کوئی قرآن پاک کی تشریح کرنی ہے؟ مقصد بیان کرنے کا کیا ہے؟ ہم اپنے بچوں تک نیکی کو ٹرانسفر کریں، گھر میں اچھا ماحول ہو، اچھے پیار والا ماحول ہو۔ ایک دوست سے میں نے کہا کبھی بندہ معافی بھی مانگ لیتا ہے؟ اس نے کہا حضرت اتنی عمر میری ہوگی میں نے کبھی کسی بندے کو معافی مانگتے ہوئے دیکھا ہی نہیں ہے، تو میں کیسے معافی مانگوں؟ معافی کیسے مانگتے ہیں؟ اور آپ اور ہم سب جانتے ہیں جو ہمارے بڑے ہوتے تھے عید والے دن اپنے رشتے داروں سے ملتے تھے اور کہتے تھے معاف کرنا، کوئی بات ہو گئی ہے تو معاف کرنا، کوئی بے ادبی ہو گئی ہے تو معاف کرنا، کوئی لڑائی ہو گئی تھی معاف کر دینا۔ تو بچے سیکھتے تھے کہ معافی مانگنے والی کوئی چیز ہے، ہم ایک دوسرے سے معافی مانگے جو ہم سے غلطی ہو گئی ہے، اگر کوئی معافی مانگے تو ہم اس کو معاف کرنے کو تیار ہو جائیں، یہ ہماری زندگی میں خوبصورتیاں لے کے آئیں گے، اور جس قدر ہمارے رشتے دار ہم سے راضی ہوں گے اللہ بھی ہم سے راضی ہوں گے، اللہ کے رسول بھی ہم سے راضی ہوں گے، یہی ہماری تعلیم ہے۔
اور کون سی ہماری تعلیم ہے؟ ہم کو کسی کو کیا کہنے والے ہوتے ہیں؟ دین اسلام کی تعلیم کیا ہے؟ آپ دنیا میں زندہ رہو تو ہنستے کھیلتے ہوئے رہو، اور جب دنیا سے چلے جاؤ تو آپ کے لیے لوگ رونے والے ہوں، دعائیں کرنے والے ہوں، یاد کرنے والے ہوں۔ اور اچھی یادیں، اللہ کے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ کی دربار میں یہ گواہیاں ہیں، اور ماں جیسا تو ہوئی کوئی نہیں سکتا۔ لوگوں نے ماں پہ بڑی باتیں لکھی ہیں، ماں ورگا اٹکاما بوٹا کدرے نظر نہ آوے، جس تو چھا اداری لے کے جنت رب بنا دے، اور جہاں نہ لے سب بوٹے جڑ سکیا مل جاندے، اے جنتا دا بوٹا لوگو پھل سکیا مل جاندے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، ہم سب کے کام کی ہے، اگر ہم یاد کریں تو چھوٹی چھوٹی باتیں یہ ہماری، ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کو بیان کیا جائے، ہماری اپنی بات ہی نہ ہو تاکہ لوگوں کو عمل کرنا بھی آسان ہو جائے، کوئی بحث و مباحثے سے بچ جائیں اور پریشان میں نہ ہو۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک بزرگ آئے، ضعیف آدمی تھے، عرض کی آقا میں نے ایک منت مانی تھی، اور میری منت یہ تھی کہ میرا یہ کام ہو گیا تو میں خانہ کعبہ کو جا کے چوموں گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کے چوم لو، کوئی غیر شرعی کام نہیں، گناہ نہیں۔ عرض کی آقا میں مدینے سے مکے تک سفر نہیں کر سکتا، بوڑھا آدمی، میرے پاس سواری نہیں ہے، اور میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں میں خرچ کر سکوں، تو اس کا کوئی اور عمل بتا دیں تاکہ میرا یہ مسئلہ حل ہو جائے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، تو اپنے گھر چلا جا، اپنی والدہ کے قدموں کو چوم لے، ایسے ہی ہوگا جیسے خانہ کعبہ کو چوما ہوگا۔ صحابی رونا شروع ہو گیا، پریشان ہوئے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب ہو کے اپنے رحمت والے سینے سے لگایا، پیار کیا، صحابی تیرا مسئلہ حل ہو گیا، تو رو رہا ہے؟ عرض کی آقا میری تو والدہ کا انتقال ہو گیا، میں اس لیے رو رہا ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، تو والدہ کی قبر پہ چلا جا، پاؤں والی سائڈ چومے گا تو ایسے ہی ہوگا جیسے خانہ کعبہ کو چوما ہوگا۔ اب وہ صحابی اور زیادہ پریشان ہو گئے، پھر رونے لگے پہلے سے بھی زیادہ۔ عرض کی آقا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صحابی تیرا تو مسئلہ حل ہو گیا، تو پھر بھی پریشان ہوتا ہے؟ عرض کی آقا میرا تو مسئلہ ہی نہیں حل ہوا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو مسئلہ بیان کر۔ عرض کی آقا جب میری والدہ کا انتقال ہوا تھا میں بہت چھوٹا تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے قبر ہے تو کہاں ہے، اب میں کیسے جا کے قدموں والی سائڈ سے ہوں؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک لکیر لگا لو اور تصور کر لو یہ میری والدہ کی قبر ہے، یہ پاؤں والی سائڈ ہے اور یہ سر والی سائڈ ہے، پاؤں والی سائڈ چوموں گا تو ایسی ہوئی جیسے خانہ کعبہ کو چوما ہوگا۔ ہماری تو مائیں گھر میں موجود ہیں، ہمارے باپ گھر میں موجود ہیں، ہمارے عزتوں والے رشتے گھر میں موجود ہیں، ہم ان کی عزت کرنے کو تیار ہیں، ہم ان سے محبت کرنے کو تیار ہیں۔ یہ سستیاں، یہ کوتاہیاں ہم چھوڑیں گے انشاءاللہ، آج سے چھوڑیں گے، یہ کمیاں ہم سے دور ہو جائیں، ہمارا ہر بندہ ہم سے پیار کرنے والا ہے۔ اور آخری حدیث مبارکہ سنا کے پھر بات کو مکمل کرتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ نے فرمایا، اب جو بندہ مسجد میں داخل ہونے والا ہے یہ جنتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے مڑ کے دیکھا جنت مسجد کے دروازے کی طرف، دروازہ کھلا، ایک صحابی انداز میں داخل ہوئے، وضو کر کے آئے، بازو بھی گیلے اور داڑھی سے بھی پانی کے قطرے گر رہے ہیں، اور الٹے آپ نے جوتے بھی پکڑے ہوئے، انہوں نے جوتے رکھے، آ کے بیٹھ گئے۔ دوسرے دن بھی ایسی محفل سجی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب جو بندہ اس مسجد میں داخل ہونے والا ہے وہ جنتی ہے۔ تو فرماتے ہیں جیسے ہی ہم نے دیکھا تو کل والا بندہ اسی طرح ہی داخل ہوا۔ پھر تیسرا دن آ گیا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب جو بندہ مسجد میں داخل ہونے والا ہے یہ جنتی ہے۔ فرمایا ہم نے دیکھا وہی بندہ جو دو دن پہلے آیا تھا، تیسرے دن بھی وہی آیا، اسی طرح وضو کر کے آیا، ہاتھ بھی گیلے، چہرے سے بھی پانی ٹپک رہا ہے، جوتے بھی پکڑے ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے بڑا تجسس ہوا کہ میں اس سے جا کے پوچھوں، اس سے پتا کروں کہ نیکی کون سی یہ کرتا ہے، یہ بندہ میں بھی وہ نیکی کروں تو مجھے بھی جنت کی بشارت ملے۔ فرماتے ہیں میں جب محفل برخاست ہو گئی تو میں اس سے ملا، میں نے کہا بھی میرے گھر میں کوئی مسئلہ ہے، اگر مجھے اجازت ہو تو میں آپ کے گھر میں دو دن میں تین دن مہمان ٹھہر لوں۔ انہوں نے کہا بسم اللہ ٹھہر جائیں۔ فرماتے ہیں میں کام سے فارغ ہوا، شام کو اس کے گھر چلا گیا، اس نے میرے لیے اچھا سا بستر لگایا اور میرے لیے کھانے کا بندوبست کیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مہمان کی عزت کرتا ہے، جو مہمان کی عزت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی جنت میں مہمان نوازی کرے گا۔ مہمان کی عزت کی بڑی شان ہے۔ فرمایا انہوں نے مجھے اچھے طریقے سے مہمان نوازی کی، پھر وہ تو سو گئے، میں جاگتا رہا، میں انتظار کرتا رہا کہ اب یہ اٹھیں گے، کوئی نفل پڑھیں گے، کوئی تلاوت کریں گے، کوئی ذکر کریں گے، تو میں مجھے پتا چل جائے گا کہ ہم نیکی کا کون سا کام کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں تین دن ایسا کچھ نہیں ہوا، بس تہجد پہ وہ بھی اٹھے تو میں بھی اٹھا،
ہم نے اذان کا انتظار کیا، سنتے پڑھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز ادا کی، وہ اپنے کام دھندے پہ تو میں اپنے کام دھندے پہ، شام کو پھر ملے، دوسرے دن ملے، تیسرے دن جب مجھے نہیں پتا چل سکا تو میں نے ان سے پوچھا کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے بارے میں 3 دن یہ بشارت سنی کہ اب جو بندہ مسجد میں داخل ہونے والا ہے یہ جنتی ہے، میں جاننے کے لیے کہ آپ کون سا عمل کرتے ہیں، میں 3 دن آپ کے گھر میں ٹھہرا لیکن مجھے پتا نہیں چل سکا تو میں کون سا عمل آپ کرتے ہیں مجھے بتا دیں، تو فرمایا اے عبداللہ بن عمر پھر سنو، میرا عمل یہ ہے کہ میں اپنے دل میں کسی مسلمان کے لیے برائی نہیں رکھتا۔ سبحان اللہ، کیا عمل ہے میرا؟ میں اپنے دل میں کسی مسلمان کے لیے برائی نہیں رکھتا۔ تو فرماتے ہیں بڑی مہربانی، اب مجھے پتا چل گیا، میں اب کوشش کروں گا کہ لوگوں کے لیے اپنے دل میں نیکی رکھا کروں۔ فرماتے ہیں جاتے جاتے ایک بات اور بھی سنتے جاؤ، جب تک اپنی زبان کو بدگوئی اور اپنے دل کو ریاکاری سے نہیں بچاؤ گے اس مقام کو نہیں پا سکو گے۔ تو میرے عزیز دوستوں، یہ ہماری تھوڑی تھوڑی زندگی کی باتیں جو ہماری زندگی میں آ جائیں تو ہمیں فائدہ ہوگا، لیکن ہوگا تب جب ہمارا دل مان جائے۔ یہ دل کب مانے گا؟ جب یہ اللہ کا ذکر کرے گا۔ اللہ کا ذکر دو طرح سے ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ذکر زبانی، دوسرا ہوتا ہے ذکر قلبی۔ آپ زبان سے سبحان اللہ پڑھیں، کلمہ پاک پڑھیں، درود پاک پڑھیں، اللہ اللہ کریں، قرآن کی تلاوت کریں، یہ سب زبانی ذکر ہیں۔ اس کے علاوہ ذکر ہوتا ہے جس کو ذکر قلبی کہتے ہیں، حدیث مبارک میں آتا ہے ذکر زبانی سے ذکر قلبی 70 گنا زیادہ شان رکھتا ہے، جتنے اللہ کے ولی بنے، اللہ کے دوست بنے، خدا کے مقرب بندے بنے اسی ذکر سے بنے۔ یہ دل کا ذکر بغیر اجازت کے حاصل نہیں ہوتا، اس کی اجازت میرے مرشد کریم دیتے ہیں۔ آپ سلسلہ علیہ نقشبندیہ کے بزرگ ہیں، حضرت صاحب نے فقیر کی ڈیوٹی لگائی، دور دراز علاقوں میں لوگ رہتے ہیں، اس کی طلب رکھتے ہیں، تمنا رکھتے ہیں، ان کو ذکر کی اجازت دے دی جائے، طریقہ سمجھا دیا جائے، اس طریقے پہ آپ ذکر کریں گے، خود دیکھیں گے زبان سے باتیں، دل بولے گا اللہ اللہ اللہ، آپ سوئیں سوئیں آنکھوں کو نہیں، دل تو بولتا ہے اللہ اللہ اللہ، اسے کہتے ہیں اللہ کا ولی۔ یہ شان اب آپ کو عطا کر دے گا۔ ایک دوست یہاں پہ آ جائیں گے، میں دل کے ذکر کی اجازت کو سمجھا دیتا ہوں، باقی سب دیکھ لیں گے، سب کو پھر اجازت دیتے ہیں، پھر طریقہ عرض کرتے ہیں 2-4 جان میں، اور پھر دعا کر کے بات کو مکمل کر لیں۔ کوئی ایک دوست آ جائے، سب دیکھ لیں۔ یہ دل کی جگہ اللہ تعالیٰ کی محبت و معرفت کا مقام، ہر وقت یہاں پہ خیال رکھیں، میرا دل بولتا ہے اللہ اللہ ہر انسان کی الٹی طرف کھبی طرف پسلیوں میں پستان سے 2 انگلی نیچے، یہ دل کی جگہ ہے، یہ دل اللہ تعالیٰ کی محبت اور معرفت کا مقام ہے، ہر وقت یہاں پہ خیال رکھیں گے، میرا دل بولتا ہے اللہ اللہ اللہ۔ آپ سب کو اس ذکر کی اجازت ہوگی۔ یہ اجازت کیا چیز ہے؟ حضرت بازدی بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جس بندہ مومن کو دل کے ذکر کی اجازت مل جائے، پھر وہ ذکر کر لے، اس کی دنیا کے کام خود بہت ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہم بھی تو چاہتے ہیں ہمارے کام ہوں، بس آپ کو یہ ذکر کرنا پڑے گا۔ اس ذکر کے لیے آپ کو حریص بنانے کا بڑا ٹائم نہیں ہے، دل کرتا ہے کہ آپ کو حریص بناؤں، کبھی انشاءاللہ موقع ملے گا تو بات اس پہ کریں گے۔ بس آپ کو یہ ذکر کرنے کے لیے بڑا آسان طریقہ ہے، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، 24 گھنٹے دنیا کے کام کریں، اپنا خیال، تصور، گمان، سوچ، فکر دل کے مقام پہ، دل کرتا ہے آپ سنیں، دل بولتا ہے اللہ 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 اللہ، اس کو سننا ہے، یہ زبان کا ذکر نہیں ہے، دل کا ذکر ہے، زبان کا ذکر منع بھی نہیں ہے، 24 گھنٹے آپ زبانی کام کریں، ذکر کریں، کوئی اور بات کریں، لیکن دل کے مقام پہ خیال رکھیں، میرا دل بولتا ہے اللہ اللہ اللہ۔ یہ دل نہیں ہے طوطا، اس کی میٹھی بولی آپ سنتے رہیں، اور جب وقت مل جائے تو مراقبہ کریں، میڈیٹیشن، اللہ کے ذکر کو فکر کے ساتھ کرنے کا خاص طریقہ، اس سے جلدی منتقل ہو جاتا ہے۔ ماں بہن بیٹی جو گھر میں خواتین ہیں ان کو تو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، لیکن مرد حضرات بھی اگر تھوڑی سی کوشش کرتے ہیں تو ان کو تھوڑی سی محنت اس لیے کرنا پڑتی ہے کہ وہ باہر نکلتے ہیں، ان کو تھوڑا لیٹ ہو جاتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں، اذان سنتے ہیں، پھر میں آپ کو بات مکمل کرتا ہوں۔ شاء الله.